دُکاندار باپار منڈل کاندار کیٛاہ وُچھِتھ ترٛووٕ تۄہہِ یہِ ووٹ؟ اَسہِ ترٛوو یہِ وُچھِتھ جِناب، اَسہِ گژھِ بازر گژھُن صاف، بازرَس روزُن صفٲیی، بازرَس روزُن ڈِسپٕلٕن، بیٚیہِ اَمی غرضہٕ ترٛوو اَسہِ. یِم آز اُمیدوار وٲتۍمٕتۍ چھِ اٮ۪لٮ۪کشَن، تۄہہِ چھُو باسان یِم کَرَن؟ یِم چھِ بِلکُل دۄنوَے یَنٛگ اُمیدوار، یِم ہٮ۪کَن کٔرِتھ کٲم. شُکریہ. ایکچولی انگریزی محاورہ ہے، بی ان دا سسٹم ٹو چینج دا سسٹم. اگر اس سے پہلے بھی ٹریڈرس یونین ہوا کرتی تھی تو ہم نے جو پہلے پچھلا ٹریڈر یونین تھا ان میں کچھ اگر موومنٹس کی کچھ خامیاں تھیں ان کو کریکٹ ہم نے کی، جو اچھایا تھی ان کو ہم نے فالو کیا، ایک کانسٹیٹیوشن کر کے گیا، ایک 18 ممبر پر مشتمل ایک الیکشن کمیشن کو پہلے ہم نے قائم کیا جس میں مسعد لون صاحب ہیں، منظور قریشی صاحب ہیں، اویس احمد ہیں، طارق ملک صاحب ہیں، عاشق اقبال ہیں، راتر عادل ہیں، لطیف حمید ہیں، منظور لون ہیں، قیصر حسن صاحب ہے، ریاض حسن ہے، عبدالرشید میر صاحب ہیں، اویس صاحب ہیں، محمد شفیع صاحب ہیں، 18 ممبران جو ہیں ہمارے اس الیکشن کمیشن کے ہیں، انہیں کی وجہ سے، انہیں کی سپورٹ سے، انہیں کی کنٹریبیوشن کی وجہ سے آپ دیکھ رہے ہیں کہ جو آپ ایک نظم ضبط دیکھ رہے ہیں، پانچ پریزیڈینشل کینڈیڈیٹس نے نامنیشن فائل کیا تھا، دو نے وتھڈرا کیا، ابھی جو میدان میں ہے وہ تین ہے جن میں فردوس احمد ڈار صاحب ہیں، غلام حسن نجار صاحب ہیں، اشفاق صاحب ہیں، اس کے علاوہ ہمارے جو کنگن مارکیٹ کی اس کے 8 بیٹ ممبرس ہیں، ہر دکاندار کو دو ووٹ ڈالنے ہیں، ایک پریزیڈنشل کینڈیڈیٹ کے لیے، ایک بیٹ کینڈیڈیٹ کے لیے. تو بیٹ کینڈیڈیٹ کی جو ٹوپوگرافی ہے آپ دیکھ رہے ہیں کہ پاور ہاؤس سے لے کے ڈگری کالج تک 8 بیٹس کو ہم نے بنایا، ایک برابری کر کے اس کو میکنزم ایک پالیسی ترتیب دے کے بڑے اچھے سے سموتھلی ابھی دیکھ رہے ہیں کہ الیکشن ہو رہا ہے، تو ان شاء اللہ یہ 4 بجے تک کام کر دیں گے. ہم کوشش کریں گے کہ 4 بجے سے 4 بجے تک اس کا جو اپنا جو آفیشیل ٹائم ہم نے دیا ہے 4 بجے تک عمل جو ہے کنکلوڈ ہو جائے گی، تو 6 بجے کے آس پاس ان شاء اللہ کوشش کریں گے یہ دینے کے لیے. اس کے بعد جب وننگ کینڈیڈیٹس کا یہ مطلب اعلان ہوگا تو کچھ ایام کے بعد، ہفتے 5-10 دن کے بعد ایک ٹریڈرس یونین ہے ان کا اپنا ایک کانسٹیٹیوشن ہوگا، کیونکہ جو وننگ کینڈیڈیٹس ہے ان کی رائے دیکھے اس کو جمع کیا جائے گا، ان کی رائے پوچھی جائے گی، مل جل کے ہم ٹریڈرس یونین کے لیے ایک کانسٹیٹیوشن تشریح دیں گے، ایک پوسٹ سرمنی ہوگی، تو ان شاء اللہ الرحمٰن تو ہر ٹریڈرس یونین جو منتخب نمائندگان ہوں گے وہ ان کو کام کرنے کا موقع دیا جائے گا. انسان ایک فیملی میں رہتا ہے، وہاں بھی مطلب ایک مطلب امیر کی ضرورت ہوتی ہے، اسی طرح یہ بہت بڑا بازار ہے، تقریباً 800 کے قریب ووٹ جاتے ہیں، تو یہاں پہ بھی ہمیں ایک امیر بنانا ہے جو مطلب دکانداروں کا مطلب جو بھی سمسیا ہو، مشکلات ہو، ان کا مطلب دکاندار جا کے اس کو فریاد کرے تاکہ وہ مطلب اس کا مشکلات کا